الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه سبحانك فقنا عذاب النار من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال النبي صلى الله عليه وسلم من أقام مع المشركين فقد برئت منه الذمة وقال ابن عائشة هو الرجل يسلم فيقيم معهم فيغزون فإن أصيب فلا دية له لقوله عليه السلام فقد برئت منه الذمة وقال النبي صلى الله عليه وسلم من جامع المشرك وسكن معه فإنه مثله وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا بريء من كل مسلم يقيم بين أظهر المشركين
وقال الأصحاب يا رسول الله ولم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا ترائي ناراهما وقال الله تعالى يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون وقال الله تعالى الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ کی طرف ہجرت فرما گئے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ واضح کر دیا گیا تھا اور مسلمانوں کے لیے عمومی طور پر حکم ہو گیا تھا کہ دنیا میں نہ صرف مکہ میں بلکہ دنیا میں جہاں کہیں پہ بھی مسلمان موجود ہیں وہ دار الامان کی طرف دار السلام کی طرف الجماعہ کی طرف مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت کر جائے اور پھر اللہ نے حکم دے دیا تھا کہ الذین آمنوا موٹیویشن ہوتی تھی مختلف آیات میں قرآن کی اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو موٹیویٹ کیا ہے کہ وہ ہجرت کر جائیں الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ کہ جو لوگ ایمان لاتے ہیں وہاجروا اور ہجرت کر جاتے ہیں وجاہدوا فی سبیل اللہ اور اللہ کے رستے میں جد و جہد کرتے ہیں بھی اموالہم اپنے مالوں کے ذریعے و انفسہم اپنی جانوں کے ذریعے اعظم درجۃ عند اللہ اللہ کے نزدیک اعظم درجہ ان کا درجہ سب سے بڑا ہے ان کا درجہ اللہ کے نزدیک سب سے بڑا ہے و اولئک هم الفائزون یہی وہ لوگ ہیں جن کو فائز کیا جائے گا جن کو مسندوں پہ بٹھایا جائے گا جو جنت میں اونچے مقاموں پہ ہوں گے کون سے لوگ جن کا درجہ اللہ کے نزدیک سب سے بڑا ہے چاہے کوئی اپنے آپ کو کتنا ہی ولی کامل لکھواتا رہے مفتی اعظم لکھواتا رہے خادمین الحرمین الشریفین لکھواتا رہے امام کعبہ لکھواتا رہے امام الحرمین لکھواتا رہے اور پتہ نہیں کیا کیا القابات دیتا رہے اس سے بڑا درجہ اللہ کے نزدیک کس کا ہے الذین آمنوا سب سے پہلے جو ایمان لائے کس کے اوپر اللہ کے اوپر کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے دل سے یہ بات مانتے ہیں صرف امید کس سے رکھتے ہیں اللہ سے صرف اپنی امیدوں کا مرکز اور محور کس کو بناتے ہیں اللہ کو بناتے ہیں
اس کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی اور رسول مانتے ہیں، اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو سر آنکھوں پہ رکھتے ہیں، اس سے آگے نہیں بڑھتے اور نہ ہی اس کے حکم کے پورا کرنے میں پیچھے رہتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول نے جو حکم دے دیا اس سے آگے نہیں بڑھتے، نہ ہی اس کا حکم پورا کرنے میں پیچھے رہتے ہیں، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے احکامات پر عمل کرنے میں ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ اس طرح سے محمد الرسول اللہ کو آخری نبی اور اللہ کا رسول مانتے ہیں، اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام احکامات آ جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلفائے راشدین کی اطاعت، خلفائے راشدین کے بعد الجماعہ کے ساتھ جڑے رہنا، الجماعہ کے بعد چلتے چلتے سلسلہ امام المہدی تک پہنچنا، تمام تر چیزوں کے اوپر ایمان لاتے ہیں، توکل کرتے ہیں اور ماننے والے بنے رہتے ہیں۔ سب سے پہلا کیا ہے؟ ایمان۔ یہ ایمان کے اندر ساری چیزیں آ گئیں۔ الذین آمنوا، پھر دوسرے نمبر پہ کیا ہے؟ وہاجروا، اور پھر ہجرت کر جاتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ کیا کرتے ہیں؟ ہجرت کر جاتے ہیں۔ آپ کو پچھلی دفعہ بھی آیت پڑھ کر سنائی تھی کہ جو لوگ ایمان تو لے آتے ہیں لیکن ہجرت نہیں کرتے، ان کے ساتھ ولایت کا رشتہ نہیں ہوتا، ان سے سٹیٹ بری ہوتی ہے۔ اللہ چاہے تو ان کو معاف فرما دے اور اللہ چاہے تو ان کو عذاب دے، لیکن آج میں آپ کو وہ آیت بھی سناؤں گا کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا کہ جو استطاعت رکھنے کے باوجود ہجرت نہیں کرتے، ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کیا معاملہ کرتا ہے۔ الذین آمنوا، سب سے پہلے ایمان لے آئے اللہ پر، اس کے رسول پر اور رسول اللہ کے تمام احکامات پر، پھر دوسرے نمبر پہ کیا کیا؟ ہجرت کی دار الامان کی طرف، الجماعہ کی طرف، دار السلام کی طرف، خلافت کی طرف، پھر تیسرے نمبر پہ کیا کیا؟ وجاہدوا، اور جد و جہد کی فی سبیل اللہ، اللہ کے رستے میں، بھی اموالہم، اپنے مالوں کے ذریعے، وانفسہم، اور پھر اس کے بعد کس کے ساتھ جد و جہد کی؟ اپنی جانوں کے ذریعے۔ اپنی جانوں کے ساتھ جد و جہد صحابہ نے کیسے کی؟ کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کأنہم بنیان مرصوص، سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر کھڑے ہو جاتے تھے۔ جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم سے بلاتے تھے تو وہ اپنی جانیں لے کر حاضر ہو جاتے تھے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کر جنگ کرتے تھے، کافروں کو ساتھ لڑتے تھے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب خندق کھود رہے تھے تو تمام صحابہ آگے آگے تھے، اپنی جانیں قربان کر رہے تھے، اپنی جانیں پیش کر رہے تھے، اپنے جسموں کے ساتھ، اپنی جانوں کے ساتھ اس میں حصہ ڈال رہے تھے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھوک پیاس بھی برداشت کر رہے تھے، اپنی جانوں کے ساتھ جد و جہد ایسے کرتے تھے کہ سردی ہو یا گرمی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر لبیک کہتے تھے۔ لیکن اس سے پہلے ذکر آیا ہے وجاہدوا فی سبیل اللہ باموالہم، لیکن اپنی مالوں کے ساتھ بھی جد و جہد کرتے تھے۔ اپنے مالوں کے ساتھ جد و جہد کیسے کرتے تھے؟ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے ہیں کہ اے عورتوں کی جماعت صدقہ کرو، تو عورتیں اپنے کانٹے اور بالیاں لا کر رکھنا شروع کر دیتی ہیں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چادر میں۔ جو حکم آتا ہے فوراً اس کے اوپر لبیک کہا جاتا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے ہیں کہ فلاں مارکے کے لیے، فلاں مشن کے لیے اپنے اپنا حصہ ڈالو، تو تمام صحابہ آگے بڑھ کر ڈالتے ہیں، اور کچھ صحابہ تو ایسے ہوتے ہیں کہ ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ، بار بار اپنا مال دیتے ہیں۔ جانوں مالوں کے ساتھ کیسے جد و جہد کرتے تھے؟ کہ حضرت عمر آدھا مال لے آتے ہیں اور بڑے خوش ہوتے ہیں کہ آج تو میں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سبقت لے گیا ہوں گا، اور جب ابو بکر کا انہیں پتہ چلتا ہے تو رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر میں کچھ بھی نہیں چھوڑ کے آتے۔ بعض روایات میں تو یہ بھی ملتا ہے کہ اپنی دیواروں پر بھی ہاتھ مارتے ہیں کہ کہیں کوئی سوئی، اس دور میں مٹی میں یا لکڑی میں عورتیں پھنسا دیا کرتی تھیں بوقت ضرورت، اس سے پھر کپڑے وغیرہ سلائی کیا کرتی تھیں، تو
بعض روایات میں یہ بھی ملتا ہے کہ وہ ہاتھ مارا انہوں نے کہ شاید کوئی سوئی یہاں پہ نہ رہ جائے، سفر کے دوران، جنگ کے دوران شاید کسی مجاہد کو، مقاتل کو اس کی ضرورت نہ پڑ جائے. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیران رہ جاتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے اپنے مال کے ساتھ جد و جہد کرنے کا کی اتنی بڑی توفیق عطا فرمائی تھی، اور یہ سارا کا سارا مال کہاں خرچ ہو رہا تھا؟ الجماعہ میں خرچ ہو رہا تھا، اللہ کے رستے میں ہجرت کرنے میں خرچ ہو رہا تھا، اللہ کے دین کو قائم کرنے میں خرچ ہو رہا تھا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تائید اور نصرت میں خرچ ہو رہا تھا. کبھی ہجرت کے لیے سواریاں خریدی جا رہی ہیں تو تب صحابہ اپنے مال کے ساتھ جد و جہد کر رہے ہیں، کبھی تلواریں خریدی جا رہی ہیں، کبھی زیریں خریدی جا رہی ہیں، اور کبھی رستے میں جانے والوں کو کھانا کھلایا جا رہا ہے. ہر موقع کے اوپر صحابہ اپنے مالوں کے ساتھ جد و جہد کرتے تھے. اور جس کے پاس کچھ نہیں تھا وہ صحابی نکلتے ہیں ایک یہودی کے باغ میں، پوری رات کام کرتے ہیں. وہ یہودی چند کھجوریں ان کو دیتا ہے مزدوری کے طور پر، لا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کھجوریں لیتے ہیں اور سارے مال کے اوپر بکھیر دیتے ہیں کہ ان سب کے لیے برکت کا باعث ہیں یہ چند کھجوریں. نیتیں اللہ جانتا ہے. ان کی استطاعت نہیں تھی کہ بہت سا مال لے آتے، ان کی استطاعت نہیں تھی کہ سرخون دے دیتے، لیکن جس کی جتنی استطاعت تھی وہ اپنا اپنا حصہ اس طرح سے ڈالتا تھا، الجماعہ کو، اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے ایسے مالوں کے ساتھ جد و جہد کرتے تھے. اور اللہ نے وہ جد و جہد کیسے قبول کی کہ وہ سلسلہ اس دور سے چل رہا ہے، آج 1500 سال ہونے کو ہیں، الجماعہ کو قائم کرنے کا اللہ نے بندوبست آج بھی کیا ہوا ہے. اسی طریقے سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہج پر دین قائم ہونا ہے، کسی اور طریقے سے نہیں ہونا. جو لوگ بھی حق کو تسلیم کرتے ہیں، ایمان لاتے ہیں، ہجرت کرنے کی خواہش رکھتے ہیں، ان کو لازم ہے کہ وہ ہجرت کرنے کی کوشش بھی کریں، اور ہجرت کرنے سے پہلے اور ہجرت کرنے کے بعد اپنے مالوں سے الجماعہ کا ساتھ دیتے رہیں، خلافت کا ساتھ دیتے رہیں، اور اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جد و جہد میں اپنا حصہ ڈالتے رہیں. نہ صرف یہ بلکہ جہاں کہیں پہ بھی موجود ہیں اپنی جانوں کے ساتھ بھی جد و جہد کریں. اللہ نے جو بھی حیثیت، جو بھی استطاعت دی ہے، اس کو لے کر اللہ کے اس دین کو قائم کرنے کی جد و جہد میں شامل ہو جائیں. اللہ نے کسی کو جو بھی صلاحیت دی ہے، کوئی ہر بندے کو اللہ تعالیٰ نے دو ہاتھ، دو پاؤں، دو آنکھیں اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے، چاہے کسی کے اندر کوئی کمی کوتاہی بھی رہ گئی ہو اللہ نہ کرے، تو بھی اللہ تعالیٰ نے اس کو جسمانی صلاحیت کسی نہ کسی صورت میں دی ہے. وہ اس کو لے کر پہنچ جائے، الجماعہ کے ساتھ شامل ہو. جب تک نہیں شامل ہو رہا، جہاں کہیں پہ بھی موجود ہے، وہ اپنی اس صلاحیت کے ساتھ الجماعہ کی سپورٹ کرنے کی کوشش کرتا رہے. اور الجماعہ کی سپورٹ دراصل اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینا ہی ہے. تو ایسے لوگوں کا کیا معاملہ ہے کہ جو لوگ ایمان لائے، الذین آمنوا، پھر کیا کیا، وہاجروا، پھر ہجرت کی، وجاہدوا فی سبیل اللہ، اور اللہ کے رستے میں جد و جہد کی، بھی اموالہم و انفسہم، پہلے مالوں کا ذکر ہے، پہلے اپنے مالوں کے ساتھ جد و جہد کی، وانفسہم، پھر اپنی جانوں کے ساتھ جد و جہد کی، اعظم درجتا عند اللہ، اللہ کے نزدیک ان کا درجہ اعظم ہے، عظیم نہیں کہا گیا کہ بہت بڑا درجہ ہے، اعظم سپرلیٹیو ڈگری ہے، اعظم درجہ، اس سے اونچا کسی کا درجہ نہیں ہو سکتا. انبیاء کے بعد اعظم درجہ کس کا ہے؟ جو اللہ کے رستے میں یہ کام کرتے ہیں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، انبیاء کے بعد اعظم درجہ، سب سے بڑا درجہ کن کا ہے؟ ان لوگوں کا ہے جو یہ کام کرتے ہیں، ایمان لائے، اللہ اور اس کے رسول اور اس کے احکامات کو دل و جان سے مانا، وہاجروا،
پھر ہجرت کی، وجاہدوا فی سبیل اللہ، اور اللہ کے رستے میں جہاد کیا، کیسے؟ پہلے اپنے مالوں سے، وانفسہم، اور پھر اپنی جانوں سے۔ اللہ کا شکر ہے آپ سب لوگ یہاں جانتے ہیں، موجود ہیں وہ لوگ جو جہاں کہیں پہ بھی دنیا پہ موجود تھے، ان سے ہجرت نہیں ہو رہی تھی، وہ کوشش کر رہے تھے لیکن کوئی نہ کوئی رکاوٹ آتی تھی، لیکن جو کہیں جہاں کہیں پہ موجود ہو، جانوں سے ہجرت کرنا تو ایک نیکسٹ سٹیپ ہے۔ انہوں نے جیسے جیسے ہو سکا، بغیر کہے، بغیر کسی کی موٹیویشن کے، انہوں نے اپنے ذمے کوئی نہ کوئی ذمہ داری لے لی، کوئی خرچ اٹھا لیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو جانوں کے ساتھ بھی ہجرت کروا دی۔ ان کے رستے میں جو رکاوٹیں تھیں اللہ تعالیٰ نے ہٹا دی، چاہے ان کی استطاعت تھی یا نہیں تھی، انہوں نے اپنی طرف سے جو بھی تھوڑی بہت کوشش کی اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسے قبول کر لیا کہ جیسے انہوں نے اپنی طرف سے کوئی رسی پھینک دی ہو الجماع کی طرف، اور اپنے آپ کو باندھ لیا ہو الجماع کے ساتھ دنیا کے کسی بھی کونے سے، اور اللہ نے اس رسی کو ایسا مضبوط کر دیا کہ وہ کھنچے چلے آئے، الجماع میں آ کر شامل ہو گئے۔ جو لوگ بھی یہ کام کرتے ہیں، ایمان لانے کے بعد ہجرت کرتے ہیں اور پھر جد و جہد کرتے ہیں اپنے مالوں سے اور اپنی جانوں سے، اعظم درجہ اللہ کے نزدیک، ان سے بڑا درجہ کسی کا نہیں ہے انبیاء اور رسول کے بعد۔ وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے عظیم مقامات ہیں، جو فائز کیے جائیں گے۔ یبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم، یہ وہ لوگ ہیں جو فائز کیے جا رہے ہیں اور فائز کیے جائیں گے۔ یبشرهم ربهم، ان کا رب انہیں خود خوشخبری دیتا ہے، برحمت منہ ورضوان، اپنی رحمت اور اپنی خوشنودی کی، وجنات لہم فیہا نعیم مقیم، اور ایسے باغات کی، ایسے جنتوں کی خوشخبری دیتا ہے، فیہا نعیم مقیم، اس کے اندر قائم رہنے والی نعمتیں ہوں گی جو ختم نہیں ہوں گی، خالدین فیہا، یہی وہ لوگ ہیں جو اس جنتوں میں ہمیشہ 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 رہیں گے۔ ان اللہ عند اجر عظیم، ان لوگوں کے لیے اللہ کے نزدیک بہت بڑی مزدوری ہے، بہت بڑا ریوارڈ ہے، بہت بڑا سٹائپنڈ ہے، بہت بڑی تنخواہ ہے، اجر عظیم، بہت بڑا ریوارڈ ہے۔ اجر ہوتا ہے مزدوری کے پیسے ملنا، تنخواہ ملنا، اللہ کے پاس ان کے لیے بہت بڑی تنخواہ موجود ہے۔ لیکن اگلی بات بھی کیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تتخذوا آباؤکم و اخوانکم، اگلی بات سن لو، ہجرت تو تم نے کرنی ہے لیکن اپنے دلوں کو بھی سنبھال لینا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباؤکم و اخوانکم اولیاء، یاد رکھو کہ تمہارے باپ اور تمہارے بھائی تمہارے دوست نہیں ہو سکتے۔ کون؟ لا تتخذوا آباؤکم، تمہارے باپ، و اخوانکم، و اخوانکم، اور تمہارے بھائی، اولیاء، تمہارے دوست نہیں ہو سکتے۔ کون کون؟ تمہارے باپ اور تمہارے بھائی، بشرتے کہ ان استحب الکفر علی الایمان، اگر وہ ہجرت کے حق میں نہیں ہیں، اگر وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے احکامات پر حکم بجا لانے میں، ایمان لانے میں کوئی کمی کر رہے ہیں، امام المہدی کو نہیں مان رہے، الجماعہ کو نہیں مانتے، تو کیا کرو؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء، اپنے سگے باپوں کو اور اپنے سگے بھائیوں کو بھی اپنا دوست مت بنانا۔ ومن یتولہم، جو ان کو اپنا ولی بنائے گا، اپنا دوست بنائے گا، منکم فاولئک هم الظالمون، تو وہ ظالموں میں سے ہوگا، بے شک وہ ہجرت کرنے والا ہو، بے شک اللہ کے رستے میں جدوجہد کر رہا ہو، بے شک وہ ہجرت کر رہا ہو، بے شک اپنی مالوں اور جانوں سے جدوجہد کر رہا ہو، بے شک ہجرت بھی کر کے آ جائے اور اپنے سگے بھائیوں اور باپوں کو بھی اگر اپنا دوست سمجھے گا، اپنا
ساتھی سمجھے گا، اپنا خیرخواہ سمجھے گا، تو وہ ظالموں میں سے ہو جائے گا. اور ظالم اللہ نے کس کو کہا ہے؟ ان الشرک لظلم عظیم، شرک اللہ کے نزدیک بہت بڑا ظلم ہے. جب بھی اللہ تعالیٰ ظالم کسی کو کہتا ہے، اس کا مطلب ہے اس کے دل میں شرک کی کوئی نہ کوئی فارم موجود ہے. اسی لیے اس نے اللہ کو چھوڑ کر یا اللہ سے بھی امید رکھی، ساتھ ساتھ انہوں نے اپنے بھائیوں اور اپنے باپوں سے بھی امید رکھی، تو ایسے لوگ ظالموں میں سے ہو جائیں گے. اور اگر باز نہیں آتے تم، اگر تمہیں اپنے باپوں سے اپنے بھائیوں سے امیدیں ہیں یا ان کو تم دوست سمجھتے ہو، تو پھر اگلی بات بھی سن لو. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کہہ دیجئے، ان کان آباؤکم، اگر تمہارے باپ، و ابناؤکم، اور تمہارے بیٹے، و اخوانکم، اور تمہارے بھائی. اگلی بات، ہمیں تو لگتا ہے چلیں یہ ہماری وہ فیملیز ہیں جو ہمارے باپ ہیں یا بھائی ہیں یا بیٹے جو جوان ہو گئے ہیں، اپنے فیملیز والے ہو گئے ہیں، وہ الگ فیملی ہو گئی ہے. اگلی بات بھی سنیں، یہیں تک بات نہیں ہے. و اخوانکم و ازواجکم، اور تمہاری بیویاں، و عشیرتکم، اور تمہارے رشتہ دار. یہ لسٹ نوٹ کرتے جائیں، پہلے نمبر پہ کیا ہے؟ تمہارے باپ، دوسرے نمبر پہ تمہارے بیٹے، تیسرے نمبر پہ تمہارے بھائی، چوتھے نمبر پہ تمہاری بیویاں، پانچویں نمبر پہ تمہارے رشتہ دار. یہ چیزیں، اور کیا چیز؟ وہ اموال و نقترف تموہا، اور وہ مال جو تم نے کمائے ہیں. وہ تجارت تخشونا کسادہا، چھٹے نمبر پہ کیا ہو گیا؟ مال. ساتویں نمبر پہ کیا ہو گیا؟ وہ تجارت جس میں تمہیں خسارے کا ڈر ہے، کسی کے کوئی دکان ہے، کسی کا کوئی کاروبار ہے، کسی کی کوئی جاب لگی ہوئی ہے. وہ مساکنہ ترزونہا، اور آٹھویں چیز، وہ گھر جن کے اندر تم رہتے ہو، جن کو تم پسند کرتے ہو. یہ آٹھ چیزیں. پہلے کیا حکم دیا گیا ہے؟ کہ اپنے باپوں اور بھائیوں کو بھی اپنا ولی نہیں سمجھنا، اپنا خیرخواہ نہیں سمجھنا، اپنا دوست نہیں سمجھنا. اور اگلی بات کیا کہی ہے؟ اگر تمہیں یہ آٹھ چیزیں، تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارے رشتہ دار، پانچ ہو گئیں، چھٹی چیز تمہارے مال، ساتویں چیز تمہاری تجارت، اور آٹھویں چیز وہ گھر جن کے اندر تم رہتے ہو خوشی سے، یہ آٹھ چیزیں احب الیکم من اللہ و رسولی، تمہیں زیادہ پسند ہیں اللہ اور اس کے رسول کے حکم سے، اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کر جانے سے، اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہر چیز قربان کر دینے سے، و جہاد ان فی سبیلی، اور اللہ کے رستے میں جد و جہد کرنے سے تمہیں یہ آٹھ چیزیں زیادہ پسند ہیں. تو اگلی بات سنو، فتح ربسو، تو پھر دیکھو، فتح ربسو، پھر دیکھو، حتی یأتی اللہ بامری، جہاں تک کہ اللہ کا حکم آ جائے. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، ایسے لوگ فاسق ہیں جن کو یہ آٹھ چیزیں اللہ اور اس کے رسول اور اس کے رستے میں جہاد کرنے سے زیادہ پسند ہیں. تو لہٰذا تم انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا حکم اور فیصلہ نہیں آ جاتا. لیکن اللہ تعالیٰ پھر بتا بھی رہا ہے کہ ایسے لوگ تو فاسق ہیں، واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اور اللہ تعالیٰ فاسقوں کو کبھی ہدایت نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہجرت کا حکم ہے دارالامان کی طرف. یہ کل پرسوں سوال کر رہے تھے کہ ہجرت، جب دارالامان قائم ہو گیا، جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے دارالاسلام قائم ہو گیا، تو ساری دنیا میں جہاں کہیں بھی جو کوئی بھی ایمان والا موجود ہے، اس کے اوپر لازم ہو گیا کہ وہ ہجرت کر کے آ جائے دارالاسلام کی طرف. اور جو دارالاسلام، دارالخلافہ
الجماعت سے الگ ہوا، دور سکونت اختیار کی، اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا چکے ہیں کہ جو الجماعت سے بالشت بار بھی الگ ہوا اس نے اپنے آپ کو جہنم میں لٹکا لیا۔ وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے جو اپنے آپ کو اس کے بعد الجماعت کے قائم ہونے کے بعد سعودی کے، فلسطینی کے، کشمیری کے، کچھ بھی کہے، دیوبندی کہے، بریلوی کہے، بنگالی کہے، وہ اسلام سے خارج ہو گیا۔ بنگلہ دیش والوں نے پاکستان کے خلاف جو بغاوت کی تھی وہ خروج کیا تھا انہوں نے، اور ان کا معاملہ وہی خوارج والا ہے جو اس جنگ میں مسلمانوں کے خلاف یعنی دار الاسلام پاکستان کے خلاف لڑتے ہوئے مارے گئے، وہ مردار ہوئے، جہنم کے کتے ہوئے۔ لیکن جن لوگوں نے پاکستان کا ساتھ دیا اور آج تک انہیں پھانسیاں دی جا رہی ہیں چن چن کر، وہی دراصل شہید ہیں، وہی دراصل حق والے ہیں، وہی دراصل اللہ کے دین میں شامل ہونے والے ہیں۔ اور الجماعت کے دار السلام کے پاکستان کے قائم ہونے کے بعد ساری دنیا میں جتنی بھی ریاستیں موجود تھیں ان میں رہنے والے یا خود کو ان سے منسوب کرنے والے اسلام کے پیروکار نہیں ہیں، کسی اور چیز کے پیروکار ہوں گے۔ اسلام کے پیروکار صرف وہی ہیں جو اپنے گلے میں الجماعت کا رسہ ڈالتے ہیں، اس سے باہر سارے لوگ الجماعت سے خارج ہیں۔ اور جس نے ہجرت کر لی اللہ تعالیٰ اس کی ہجرت کو قبول فرمائے، اور جس نے ہجرت کی کسی اور نیت سے، دنیاوی فائدے سے، تو اس کی ہجرت اسی دنیاوی کام کے لیے ہے۔ لیکن جس نے ہجرت کی خیرخواہی سے اللہ تعالیٰ کے دین میں شامل ہونے کے لیے، اسی کی ہجرت اللہ کے لیے ہے، اس کے لیے اعظم درجتن اللہ کے نزدیک بہت بڑا اجر ہے، سب سے بڑا درجہ ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا۔